अस्सलाम मुनाज़िरीन, सराबर खताब से मुखातिब है। कुछ आमतरीन खबरें हैं, लेकिन पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर जो टॉप ट्रेंड कर रहा है वो मरियम नवाज शरीफ साहबा कर रही हैं। मरियम नवाज शरीफ साहबा ने इमरान खान को धमकी लगाई है और ये बड़ी खौफनाक धमकी है। ये यानी उनकी जिंदगी के हवाले से है। उसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर एक रिएक्शन मौजूद है। तहरीक इंसाफ ने भी रिएक्शन दिया है, लेकिन ये बड़ी संजीदा बात मरियम साहबा ने की है और ये खौफनाक हद तक इमरान खान के हवाले से खतरनाक है। वो आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे बड़ी खबर पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट से है। सुप्रीम कोर्ट जहां पर नए चीफ जस्टिस मौजूद है। अब ये ज़ाहिर काजी फाइसद ने इस मुल्क का जो बेड़ा गर्क किया है, इस सुप्रीम कोर्ट का जो बेड़ा गर्क किया है, इस मनसब का जो बेड़ा गर्क किया है, यानी डोनाल्ड सरकार इससे ज्यादा तबाही नहीं कर सकती थी। यानी मैं हैरान होता हूं, अब भी सड़कों पर जब लोग मिलते हैं या नीचे लोग कमेंट कर रहे होते हैं तो लोग यकीन माने कि बार बार ये कह रहे होते हैं कि जनाब ऑनरेबल जस्टिस यही आफरीदी साहब के हवाले से कोई राय अभी से जनाब आपने नहीं बनानी, और लोग ये कह रहे हैं हमने कम से कम नहीं बनानी। यानी आप जितनी दफा कहते रहे हम आपको सुनेंगे लेकिन हमने राय नहीं बनानी, जब तक हम 3-4 माह तक उनके कॉन्डक्ट को नहीं देख लेते। अब ये महसूस करें कि कितना बड़ा मॉरल कोलैप्स है जो कि डोनाल्ड सरकार करके गई है। कितना बड़ा पट्टा गोल इस सुप्रीम कोर्ट का डोनाल्ड सरकार करके गई है कि आने वाला जो चीफ जस्टिस है वो अभी अभी आए, यानी उसे जुमा 4 दिन नहीं हुए, लेकिन लोग अभी से करेंगे जनाब हमें आपके ऊपर यकीन तब तक नहीं होगा जब तक हमें आप वाकईतन काम करते हुए नजर नहीं आएंगे, आप वाकईतन इकदाम करते हुए नजर नहीं आएंगे, इंसाफ करते हुए पाकिस्तान के अंदर नजर नहीं आएंगे। ये वो मॉरल कोलैप्स है जिसके बारे में बातचीत की जा रही है। लिहाजा जिधर भी लोग मिलते हैं नीचे कमेंट कर रहे होते हैं कि जनाब कोई भी ऐसी राय नहीं बनानी, चूंकि हम ऐसा कोई भी आर्गुमेंट किसी भी बंदे का बाई नहीं करेंगे। बहरहाल सबकी नजर थी सुप्रीम कोर्ट के ऊपर। फुल कोर्ट इजलास था। यह तकरीबन 6 माह बाद फुल कोर्ट हुआ है, जहां पर तमाम तर जजेस इंतजामी साइड पर यानी एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पर सुप्रीम कोर्ट के बैठे हैं। अब ये इंपॉर्टेंट कार्रवाई इसलिए थी कि कादी साहब इस इजलास से भागते थे। कादी साहब को महसूस होता था कि कहीं ऐसा ना हो कि कोई जज उठकर मुझे सुना दे, यानी खरी खरी सुना दे। कादी साहब जवाब कैसे देंगे, फेस कैसे करेंगे, यानी अपने ब्रदर जजेस, ब्रदर कोलीग्स, जिनके बारे में कादी साहब यानी शुरू कादी साहब ने फुल कोर्ट से किया था, लेकिन कादी साहब ने इख्तिताम अपनी तन्हाई के साथ किया है। अपने यानी कौन से अल्फाज बंदा इस्तेमाल करे, लेकिन ये फुल कोर्ट हुआ है। अब इस फुल कोर्ट के अंदर एक वाज़े तौर पर उसका जो अलामिया आया है उसमें एक पैगाम है, और वो पैगाम ये है कि कम से कम इन जजेस ने, ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर मौजूद हैं, इन्होंने पाकिस्तान की जुडिशरी को, अदालतों को और सुप्रीम कोर्ट को फतह नहीं होने देना। ये सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़े हो गए हैं। इन तमाम तर जजेस ने हाथों में हाथ दे दिए हैं और सब जजेस ने मुत्तफिका तौर पर यह कहा कि जनाब किसी भी तौर पर जो तासुर कम से कम मिला है कि जनाब ये इनके अंदर कोई ग्रुपिंग नहीं होगी, इनके अंदर कोई अलग ग्रुप्स नहीं होंगे, अलग सोच मौजूद नहीं होगी, बल्कि ये सुप्रीम कोर्ट की, अदालत की, इंसाफ की और कॉन्स्टिट्यूशन के तहफ्फुज के लिए खड़े रहेंगे। सबसे ज्यादा दिलचस्प बात यह है कि गुज़श्ता रात पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन जियो न्यूज के प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह साहब ये कहते हैं कि ऑनरेबल जस्टिस मंसूर अली शाह, जिनका हक मारा गया, जिनके हक के ऊपर डाका मारा गया, जिस मेरिट वाले बंदे को पीछे करके तीसरे नंबर के बंदे को चीफ जस्टिस बनाया गया है, उनके बारे में राना सनाउल्लाह साहब ये कहते हैं कि जनाब मंसूर अली शाह को किसी भी बेंच का हिस्सा नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो मुतनाज़े जज हैं। वो मुतनाज़े जज, सुप्रीम कोर्ट के हाजिर सर्विस जज को, सीनियर प्यूनी जज को यह कहा जा रहा है कि वो मुतनाज़े जज है, लिहाजा वो किसी बेंच का हिस्सा ना हो। उसी तरफ सुप्रीम कोर्ट के का अलामिया आया है, उस अलामिया के 3 पैराग्राफ्स हैं और उन तीनों पैराग्राफ्स में 3 दफा ऑनरेबल जस्टिस मंसूर अली शाह का नाम शामिल है। हैरानकुन तौर पर यह भी बात मौजूद है कि पूरी डोमिनेंस नजर आ रही है, एक डोमिनेंस है जो कि मंसूर अली शाह की है। यानी वहां पर ऑनरेबल जस्टिस यहिया आफरीदी चीफ जस्टिस हैं, उनकी इतनी से मौजूद नहीं है जितना ज्यादा मंसूर अली शाह का जिक्र है। मंसूर अली शाह के बारे में बातचीत हो रही है। मंसूर अली शाह जिस तरीके से वीडियो लिंक के जरिए उन्हें फुल कोर्ट के अंदर शामिल किया गया, यानी वीडियो लिंक की फैसिलिटीज वहां पर प्रोवाइड की गई और वीडियो लिंक में वो शामिल हुए हैं। ये बहुत मैसिव इंपैक्ट है, ये बहुत मैसिव पैगाम है, ये क्लियर कट पैगाम है कि जनाब आप लोगों ने जो कुल्हाड़ी चलाई सुप्रीम कोर्ट के जजेस के ऊपर, आप लोगों ने जो सीनियर जूनियर जजेस और जो मेरिट का कत्लेआम किया है, कम से कम सुप्रीम कोर्ट के जजेस इस सारे कत्लेआम को नहीं होने देंगे, चूंकि कोलीग्स हैं, ये ब्रदरली जजेस, ये सब ज़ाहिर एक इदारे, ये खानदान है सुप्रीम कोर्ट का, पाकिस्तान का निज़ाम इंसाफ का एक खानदान है, लिहाजा ये साथ इकट्ठे हो गए। तो बड़ी जो इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट ये है कि मंसूर अली शाह साहब का, जिसे हुकूमत मुतनाज़िर जज कह रही है, हुकूमत की बहुत सारी शख्सियात के बाकायदे से ट्वीट कर रही है कि मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर को इस्तीफे दे देने चाहिए। हसन मलिक साहब ये कहते हैं कि हुकूमत का प्लान ये था कि जब 2 जजेस को सुपरसीड किया जाएगा तो ये दोनों इस्तीफे दे देंगे, लेकिन आज उस सलामी के अंदर बार बार मुनीब मंसूर अली शाह साहब का जिक्र मौजूद है। अब दिलचस्प बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने वो 2 एडहॉक जजेस जो काजी साहब लेकर आए थे, एडहॉक जजेस का कम से कम चाय पीने के लिए कोई जज मौजूद हो, उन एडहॉक जजेस का भी जिक्र नहीं है, उन्हें भी साइडलाइन कर दिया गया, बल्कि सुप्रीम कोर्ट के 16 जजेस यानी इंतजामी साइड पर 16 जजेस बैठे हैं। 16 जजेस के हवाले से अलामिया है, यानी कि ये जस्टिस यही आफरीदी साहब ने क्लियर कर दिया कि वो जो 2 एडहॉक जजेस आप लेकर आए हैं,
جنہیں پہلے یہ ڈر تھا کہ سوشل میڈیا پر ہمیں کوئی ٹویٹ کر دے گا ہمارے حوالے سے, ٹک ٹاک کے اوپر کوئی آ کر ہمارے بارے میں شغل لگا لے گا, کچھ ہو جائے گا, اور کہا تھا انہوں نے پریشر ہے, لیکن قاضی صاحب پھر گردن سے پکڑ کر انہیں بیچاروں کو یہاں پر لے کر آئے ہیں, اور یہ بیچارے نہیں ہیں بلکہ یہ ڈبل ڈبل ٹرپل تنخواہیں, مراحتیں, کھانا پینا, روکڑا, یہ سب کچھ انہیں ملتا رہے گا. لیکن ان دونوں ججز کو سائیڈ لائن کیا گیا ہے. اب جو ترجیحات دی گئی ہیں اس اعلامیے میں کلیئر کٹ یہ کہا گیا ہے کہ جناب مسئلہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر تقریباً 60,000 مقدمات پڑھیں گے. 60,000 مقدمات پڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ کروڑوں لوگ, لاکھوں نہیں, کروڑوں ایسے لوگ ہیں جو کہ خاندان ہیں, خاندانوں کے خاندان ہیں, وہ بیچارے لٹکے ہوئے ہیں, ان کی زندگیاں برباد ہوئی, وکیلوں کی فیسیں دے دے کر وہ بیچارے مر گئے ہیں, ان کی فیملیز, ان کی نسلیں کھڑی ہیں, لیکن انہیں انصاف نہیں ملا. چونکہ قاضی صاحب نے 63 کا فیصلہ کرنا تھا, قاضی صاحب نے بلہ چھیننا تھا, قاضی صاحب نے یہ کرنا تھا, قاضی صاحب نے بنیادی حقوق کو ختم کرنا تھا. لہذا قاضی فائزہ صاحب جو ڈگڈگی بجاتے رہے 1.5 سال, اس ڈگڈگی میں 52,000 سے کیسز 60,000 تک پہنچ گئے. تو لہذا سپریم کورٹ کے اندر جو کیسز کا برڈن ہے اس میں ایک ٹائم لائن دی گئی ہے. اس ٹائم لائن میں جناب جو پینڈنگ کیسز ہیں ہم یہ سنیں گے. لہذا ہم سیاسی معاملات, سیاسی کیسز, سیاسی جو ایک نورا کشتی ہے اس کا ہم کسی بھی طور پر حصہ نہیں بنیں گے, بلکہ اس کے اندر جو کیس مینجمنٹ پلان ہے, ابھی کیس مینجمنٹ پلان آنریبل جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا ہے. یہ قاضی صاحب کے دور میں منصور علی شاہ نے کیس مینجمنٹ پلان دیا تھا کہ ہم کس طریقے سے اصل میں یہ جو کیسز پینڈنگ ہیں انہیں سن سکتے ہیں. اس کے اندر آرٹیفیشل انٹیلیجنس شامل ہے, اس کے اندر ٹیکنالوجی کا انپٹ شامل ہے, اس کے اندر ہر چیز شامل ہے. یعنی منصور علی شاہ ایک موسٹ ریپیوٹڈ, دنیا کے بہترین ججز میں اس بندے کا شمار ہوتا ہے. لہٰذا انہوں نے پورا ایک پلان دیا تھا سیکوینس وائز کہ یہ کر کے ہم کیسز کم کر سکتے ہیں. لیکن قاضی صاحب کی چونکہ ترجیحات کوئی اور ہیں, انہوں نے نہیں سنا, لیکن انہوں نے یہ کہا کہ جناب کیس مینجمنٹ پلان اس پر غور کیا ہے, اور پھر 1 ماہ کا ٹائم دیا گیا ہے, پھر 3 ماہ کا ٹائم دیا گیا, پھر 6 ماہ کا ٹائم دیا گیا. آنے والے 6 ماہ ججز نے بک کر لیے ہیں, اور پھر اب ڈویژنل بنچز بنیں گے, 2 ججز کے بنچ بنیں گے, یعنی یہ 8 بنچز بنیں گے, اور دھڑا دھڑ یہ معاملات کو سنیں گے تاکہ وہ 60,000 کیسز کو کم کیا جا سکے. تو منصور علی شاہ صاحب, منیب اختر صاحب اور جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے, تمام تر 16 ججز نے یہ کیٹاگوریکل یہ کہہ دیا کہ جناب کوئی جوڈیشل جو آپ لوگوں نے بنانے کانسٹیٹیوشنل بینچز, فی الحال اس کا ٹائم نہیں ہے, فی الحال اس کے لیے وہ انرجیز نہیں لگانے والے, فی الحال وہ ان کا فوکس نہیں ہے. ان کا فوکس یہ 60-70 ہزار کیسز ہیں. متی اللہ جان صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ پیغام دے رہے ہیں کہ جناب یہ جو اب باقاعدہ سے انہوں نے روسٹر جاری کر دیا ہے ایک طرح کا, یہ جو انہوں نے ایک حکمت عملی بنا کر دے دی ہے, اب حکومت کے لیے مزید مشکل ہوگی اور بہت زیادہ خاصی پریشانی ہوگی. دوسری طرف جو مریم صاحبہ ہیں, یعنی حکومت تو بالکل قاضی صاحب کے جانے کے بعد یعنی بڑی مشکل ہو گئی ہے ان کے لیے, اور انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کریں. ایک تو تحریک انصاف کی قیادت نے کل عمران خان کی توشہ خانہ بریت کیس میں تمام اراکین پارلیمنٹ, سینیٹرز, وکلا, پی ٹی آئی ونگز کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپنی حاضری یقینی بنانے کی ہدایت کر دی ہے تحریک انصاف کے لوگوں نے. اچھا, یہ تحریک انصاف کی جو باہر کی عادت ہے نا, یہ کوشچنیبل اس لیے بھی ہے کہ مستفین کاظمی صاحب, آپ کو یاد ہوگا, انہوں نے سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کر یہ کہا کہ قاضی فراڈیا ہے. اسے کیوں کہا تھا؟ ان کا ذاتی تنازعہ نہیں تھا, ذاتی معاملہ نہیں تھا, وہ خان کے لیے, تحریک انصاف کے لیے, جو تحریک انصاف کے ساتھ ظلم ہوا تھا, اس لیے کھڑے ہوئے تھے. آپ نے کتنے لوگ دیکھے ہیں جو کہ مستفین کاظمی صاحب کے ساتھ جا کر کھڑے ہوئے, یا کم از کم جب وہ ہسپتال میں موجود تھے تو انہوں نے جا کر کوئی سولیڈیرٹی شو کی, کوئی جا کر ان کے ساتھ کھڑے ہوئے, کوئی بندہ نہیں گیا. بلکہ میں آپ کو بتاؤں, جب میں نے یہ خبر لی اور پھر سوشل میڈیا پر شیئر کی کہ ان کی کھوپڑی توڑ دی گئی ہے اور وہ بندے پہچان نہیں سکتے اور ان کی یادداشت بھی متاثر ہوئی ہے, اس کے بعد میں نے تحریک انصاف کے بہت سارے وکلا سے کانٹیکٹ کیا. میں نے کہا جی مستفین کاظمی صاحب, ان کی حالت خراب ہے, برائے مہربانی کانٹیکٹ کریں, میرا ان سے کانٹیکٹ کروائیں, میں انٹرویو کرنا چاہتا ہوں ان کا. انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا, انہوں نے کوئی اس معاملے کو سیریس نہیں لیا. یعنی بڑی حیران کن چیز ہے کہ خود تو یہ انہیں اچھلتے ہوئے دیکھیں نا, اگر آپ انہیں یعنی ٹی وی پر بیٹھ کر پھڑیاں مارتے دیکھیں نا, ادھر کے کلابی ادھر, انقلابی, یہ وہ, انگوٹھیاں لگائی ہوئی, نئے کپڑے جناب, اینکیں, ٹشو ہاتھ میں, کلین شیو, یہ یار بہت بہت نوسر باز دیکھیں. لیکن یہ بڑی حیرت ہوتی ہے بعض اوقات ان کا کنڈکٹ دیکھ کر. نو ڈاؤٹ انہوں نے بہت تکلیفیں برداشت کی ہیں, لیکن یہ جو معاملات ہیں, عمران خان والا معاملہ ہو یا مستفین کاظمی والا معاملہ تھا, جہاں پر کھڑے ہونے کا وقت تھا, یہ وہاں پر جا کر کھڑے نہیں ہوئے. اب عمران خان صاحب کو دھمکی دی ہے مریم صاحبہ نے ایک باقاعدہ سے تقریر کے دوران, اور یہ کسانوں کے حوالے سے تھی. لیکن مریم صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں کہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ فتنہ ختم ہو رہا ہے, فتنے کو ختم کیا جائے گا, اور فتنہ یہ عمران خان کو کہتے ہیں, یہ بھی آپ کو پتا ہے. اور انہوں نے کہا کہ جناب یہ گھسپیٹھیے تھے پولیٹکس کے اندر, اور یہ اب ختم ہو جائیں گے ہمیشہ کے لیے. یہ بڑی سیریس دھمکی ہے. عمران خان صاحب کی جو بہن ہے آج علیمہ خان صاحبہ, جب وہ اڈیالہ جیل میں مل کر ایک خان سے, تو باہر آ کر انہوں نے پہلی بات جو کی ہے, انہوں نے کہا یہ خان کو جیل میں ختم کرنا چاہتے ہیں, اور عمران خان کو جو کھانا دیا گیا وہ لنگر سے آتا ہے. عمران خان کو جو روٹی دی گئی یعنی اسے الٹیاں ہوئی ہیں عمران خان کو. اب الٹیاں ویسے نہیں ہوتی, اور خان ایک مضبوط بندہ ہے, اس کا میدا سٹرونگ ہے, اس کی باڈی سٹرونگ ہے, منٹلی سٹرونگ بندہ ہے.
لیکن اس کے باوجود اگر کھانا کھانے کے بعد آپ کو الٹیاں ہو رہی ہیں تو اندازہ لگا سکتے ہیں یا تو وہ باسی کھانا ہوگا یا پھر وہ ایسا کھانا ہوگا جس سے اسمیل آ رہی ہوگی یا وہ پھر پرانا کھانا ہوگا. تو یہ بڑی بڑی سیریس اس کے اوپر تحریک انصاف کا رد عمل آیا ہے. مریم نواز کی جانب سے عمران خان کو دھمکیاں شدید تشویشناک ہیں. عمران خان کو پہلے ہی 25 دن ڈیتھ سیل میں رکھ کر مینٹلی ٹارچر کیا گیا ہے. عمران خان کو جو کھانا دیا گیا تھا اسے کھا کر انہیں الٹیاں ہوئی ہیں. 3 اکتوبر کے بعد سے وہ جس حال میں ہیں وہ ناقابل بیان ہے. ان سے ورزش کی سائیکل لے لی گئی ہے. ان کی جان کے حوالے سے ہمارے تحفظات مریم کی دھمکیوں کے بعد مزید بڑھ گئے ہیں. فسطائی ٹولہ ہوش کے ناخن لے اور ان گھٹیا حرکتوں سے باز آئے. عدالتوں سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ ان دھمکیوں کا فل فور نوٹس لیں اور عمران خان کی صحت کے حوالے سے کو بیان جاری کریں. تو یہ ظاہر ہے تحریک انصاف کے لوگ اب باہر نہیں نکلیں گے یا عدالتوں کی طرف نہیں جائیں گے تو وہ بندہ ناحق اندر رہے گا. اور یہ جو دھمکیاں ہیں یہ کبھی بھی اللہ نہ کرے لیکن کوئی سیریس چیز کی طرف جا سکتی ہیں. خیال رکھیے گا, آپ کو اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.